مرحبا مرحبا مصطفیٰ آ گئے، مرحبا مرحبا مصطفیٰ آ گئے، آ گئے آ گئے آ گئے آ گئے مصطفیٰ آ گئے، یا نبی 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 سے کہا، قبر میں یہ نکیروں نے مجھ سے کہا، تیرا مسلک ہے کیا اور عقیدہ ہے کیا، تیرا مسلک ہے کیا اور ہر زمانہ تیرا، تجھ کو رب نے کہا ہر زمانہ تیرا، میں ہوں مالک مگر ہر خزانہ تیرا، میں ہوں مالک مگر ہر خزانہ تیرا، پتا پتا تیرا دانا دانا تیرا، پتا پتا تیرا دانا دانا تیرا، بس صادق ہے کردار میں، وہ امی ہے وہ صادق ہے کردار میں، کوئی ان سا دکھاؤ تو سنسار میں، کوئی ان سا دکھاؤ تو سنسار میں، عرش پر جو کبھی تو کبھی گار میں، عرش پر جو کبھی تو کبھی گار میں، لب گھر دم رگا لب سلطان ہوں، نہ میں کوئی سکندر نہ سلطان ہوں، کیا یہ کم ہے کہ ان کا ثنا گان ہوں، کیا یہ کم ہے کہ ان کا ثنا گان ہوں، میں غلام غلامان حسان ہوں، میں غلام غلامان حسان ہوں، مجھ کو بعد رب کے ہے جس کا بڑا مرتبہ، بعد رب کے ہے جس کا بڑا مرتبہ، اس نبی کا میں شاکر مزاج سرا، اس نبی کا میں شاکر مزاج سرا، ان کی راتیں گواہ، ان کی راتیں گواہ، میری خوش قسمتی